नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 80, 81 और 82 को अरबा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं 81 आयत को। महदूदा पर हम अपना पहला वक्फ करेंगे। इल्ला पर कसर तवसुत और तूल कुरान के 3 ग्रोह हैं क्योंकि यहाँ पे मद मुनफसिल है। तो पहले हम कानून के लिए पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة। अब कानून का तवसुत إلا أياما معدودة। वर्ष का तूल إلا أياما معدودة। उसके बाद हम अपनी आयत मुकम्मल कर देंगे। माला तालमून पर हम अपना वक्फ करेंगे। अत्तखज़्तुम पर इजहार करने वाले कुरान सिर्फ कारी हैं, सिर्फ हाफ्स इमाम हाफ्स इजहार करेंगे। वर्ष कालून वर्ष और दूरी बसरी यहाँ पर इदगाम करेंगे। और जो है कालून को यहाँ पर नाफे और दूरी बसरी को इदगाम करना है। वर्ष के लिए यहाँ पर नकलुल हरका भी बन रही है। तुम पढ़ेंगे। और जो इमाम कालून हैं उनके लिए यहाँ पर बस इदगाम होगा और मीमुल जमा का इख्तिलाफ है उनके लिए। वो पहले अदम सिला के साथ आएंगे और फिर सिला के साथ आएंगे। और हदाहू पर मद मुनफसिल है। कसर और तवसुत कुरा के 2 ग्रोह बनेंगे। कसर तवसुत और तूल कुरा के 3 ग्रोह बनेंगे। कालून पहले कसर के साथ आएंगे, फिर कालून तवसुत के साथ आएंगे। तो पहले हम कालून के लिए पढ़ते हैं। कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफल्लाहु वहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। कालून का तवसुत फलन युखलिफल्लाहु वहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। कालून का सिला आ जाएगा। कुल अत्तखज़्तुमू इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफल्लाहु वहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। कालून का सिला के साथ तवसुत फलन युखलिफल्लाहु वहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। हफ्स का इजहार आ जाएगा। कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफल्लाहु वहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। वर्ष की नक़्ल हरका इदगाम और फिर मद्दे मुनफसिल पर तूल। कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन फलन युखलिफल्लाहु वहदहु अम तक़ूलूना अलल्लाहि मा ला तअलमून। अब आगे जो हमारे पास आयत नंबर 81 आ जाती है। इसमें खतीअतुहू जो है सब कुरान यही पढ़ेंगे सिवाय इमाम कालून और इमाम वर्ष के। नाफे को पढ़ना है। हमजा पर 2 हरकत देते हैं वो, यानी हमजा के बाद अलिफ पढ़ेंगे। और जब हमजा पर खड़ी जबर पढ़ी जाएगी तो वर्ष के लिए यहाँ पर मद्दे बदल भी बन जाएगी। तो वर्ष यहाँ पर कसर बदल, तवसुत बदल, तूल बदल तीनों करेंगे। अन्नारी पर सॉरी वाला इख्तलाफ है। वर्ष के लिए तकलील होगी और दूरी बसरी के लिए यहाँ पर इमाला होगा। और बला पर जो है वो खुदा वाला इख्तलाफ होगा। वर्ष की यहाँ पर फतहा और तकलील होगी।
تو ہم پہلے پڑھتے ہیں قالون کے لیے پہلے پڑھیں گے اور یہاں پر بالا پہلے آ رہا ہے، خطیئاتہ جو ورش کے لیے مد بدل بن جائے گی وہ بعد میں آ رہی ہے۔ تو جب یائی والا اختلاف پہلے آئے اور مد بدل بعد میں آئے تو ورش کے لیے وجوہ ایسے بنتی ہیں کہ فتح کے ساتھ کسر اور طول لے کر آتے ہیں اور تقلیل کے ساتھ توسط اور طول لے کر آتے ہیں۔ تو پہلے ہم اصحاب النار پر اپنا وقف کرتے ہیں اور قالون کے لیے پڑھتے ہیں، خطیئاتہ پڑھیں گے، توسط بھی کریں گے اور فاولائکا پر بھی توسط کریں گے۔ بلا من کسب سیئۃ وأحاطت به خطیئاتہ فأولئک اصحاب النار۔ ورش کی فتح موافق ہو کے آگے آ گئی تھی، اس لیے ورش یہاں پر خواتین پر طول کریں گے اور آ پر کسر و بدل کریں گے اور فاولائی کا پھر طول کریں گے، اصحاب النار پر وہ تقلیل کریں گے۔ خطیئاتہ فاولئک اصحاب النار۔ اب قالون جو ہے وہ طول بدل کریں گے، خطیئاتہ فاولئک اصحاب النار۔ اب دوری بصری جو ہے وہ خطیئاتہ پڑھیں گے اور خطی پر توسط کریں گے اور دوری بصری حفظ ان کے موافق ہو جائیں گے، بلکہ حفظ موافق ان کے ہو نہیں سکتے ہیں کیونکہ حفظ کو تو امالہ نہیں کرنا ہے۔ اس لیے ابھی ہم آتے ہیں لے کر دوری بصری کو پڑھیں گے اور حفظ بعد میں آئیں گے۔ حفظ کو بالکل اسی طریقے سے توسط اور طول بھی کرنا ہے لیکن ان کو امالہ نہیں کرنا ہے۔ جی تو اب ہم لے کر آتے ہیں دوری بصری کو لے کر آتے ہیں، خطیئاتہ فاولئک اصحاب النار۔ اور اس کے بعد پھر ہم حفظ کو لے کر آتے ہیں، اصحاب النار۔ اب ورش تقلیل لے کر آئیں گے، طول بدل کے توسط البدل کریں گے اور پھر آگے بھی تقلیل کریں گے۔ بَلَى مَن كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خطيئاته فأولئك أصحاب النار۔ اب طول البدل کے ساتھ طول البدل سب طول لیں گے اور آخر پہ تقلیل کر دیں گے، خطیئاته فأولئك أصحاب النار۔ اب آیت کے اگلے حصے کی طرف جاتے ہیں، ہم فیہا خالدون پر ہم میم الجمع والا اختلاف ہے، قالون پہلے عدم صلہ کے ساتھ آئیں گے اور پھر صلہ کے ساتھ آئیں گے۔ ہم فیہا خالدون، ہم فیہا خالدون۔ آیت نمبر 82 کی طرف جاتی ہیں، 82 میں بھی کوئی خاص اختلاف نہیں ہے، یہاں پر بھی جو ہمارے پاس بنتا ہے وہ ہم پر میم الجمع ہے، اولائک پر مد متصل اور آمنو پر مد بدل والا اختلاف ہے۔ تو پہلے قالون اپنا توسط لے کر آئیں گے، والذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک اصحاب الجنة هم فیہا خالدون، ہم فیہا خالدون۔ قالون کا صلہ آ گیا، اب ورش کی کسر و بدل آگے آ گئی تھی، وہ اولئک پر طول کریں گے اور آیت مکمل کر دیں گے۔
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. अब वस्तु वस्तु बदल लाएंगे और तुलुल बदल करते हुए आयत मुकम्मल कर देंगे. वल्लज़ीन आमनु آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. आयत नंबर 82 तक हमने देखा. अब हम इस एक दफ़ा आयत नंबर 80 से 82 तक 80, 81 और 82 तीनों आयत रवानी से पढ़ते हैं. स्क्रीन पर आपके सामने तमाम वजूह इख्तलाफात लिखे हुए आ रहे हैं. आप साथ साथ दोहराई कर लीजिए. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة إلا أياما معدودة إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار خطيئته فأولئك أصحاب النار خطيئته فأولئك أصحاب النار خطيئته فأولئك أصحاب النار أصحاب النار بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار خطيئته فأولئك أصحاب النار
هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. هم فيها خالدون. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. हमने देखा आयत नंबर 80 को अरबा कुरा में ठहराया, फिर हमने आयत नंबर 90 के इख्तलाफात देखे और हमने उसमें अरबा कुरा को ठहराया, और फिर हमने आयत नंबर 82 को देखा और अरबा कुरा को ठहराया। उम्मीद है आपको दोहराई करने में आसानी होगी। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।